کریم ہوئے گا میرا نبی غلامہ واسطے اے یاد رکھے آجے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدو میراج دی رات رب دی بارگاہ وچ گئے تے سر سجدے چ رکھے آجے اللہ پاک نے فرمایا ارفع راسک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سونے اٹھاؤ سر عرض کیتی مولا امت دے گناہاں دا بھار سر نہیں چاڑ دیں گا امت دے گناہاں دا بھار سر نہیں چاڑ دیندا رب فرمایا والا سوف یوتی کا رب کا فطر دا محبوب سر اٹھاؤ میں امت دے معاملے تنوں اتنا عطا کہ تو میری عطاواں تے راضی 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 ہر کوئی آدا رب راضی ہو رب دا سونیا رب چاندا مصطفی خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا چاہتا رضا محمد جناب محمد برائے الہی جناب الہی برائے میرے اعلی حضرت فرماندے کہ ہر کوئی چاہندا ہے کہ رب راضی ہوے رب چاہندا مصطفی علامہ اقبال درویش لاہوری اے جدو اعلی حضرت دا کلام سندا نا سن کے آدا واہ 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 کیا خوبصورت کلام کیوں کہ اعلی حضرت لکھتے ہی حضور دے عشق ڈب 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 اعلی حضرت دا کلام ہے نا ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے جس راہ چل دیے ہیں پوچھے بسا دیے ہیں اے اعلی حضرت کا کلام مولانا حسن رضا خان نعت خان اب آپ ذرا خصوصی توجہ کریں جی مولانا حسن رضا خان کے کلام چکیا مکمل نہیں اجے مقتا اعلی حضرت نے نہیں سی لکھیا اے چک کے داغ دل بھی کو لے کے جڑا دل دا بہت بڑا شاعر سی بڑے بڑے شعرا دا استاد سی بڑے بڑے شعرا دیاں غلطیاں کردا سی مولانا حسن رضا خان کلام چک کے لے گیا کہن لگے جی اے دل بھی صاحب ذرا چیک کرے جا کلام کیسا ہے اکھے کس لکھیا کہن لگے بعد ہی دسا پہلے چیک کرو کو غلطی تے نہیں جدو داغ دل بھی نے پڑھیا نا ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے تے پھر غنچے تے کھل گیا پہلے مصرے جی دنیا بدل گئی ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں اللہ کیا جہنم اب پینا سرد ہوگا ارے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں میرے قریب سے کر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں در بے بہا جس وقت داغ دل بھی یہ کلام سنیا توجہ کرے آجے جتنے آلے زو کو جدو یہ کلام سنیا آکھن لگا حسن یہ کلام کس کا آکھن لگے کو غلطی تے نہیں کہن لگا میں دے ہاتھ چمنے اے لکھیا کس سے مولانا حسن رضا خان نے دسیا میرے برادر اکبر امام احمد رضا نے لکھیا اس وقت ایدہ جڑا مکتا ہے نا ملک سخن کی شاگی تم کو رضا وسلم اعلیٰ حضرت نے نہیں لکھیا بلکہ داغ دل بھی نے لکھیا سی ملک سخن کی شاگی تم کو رضا وسلم جس سمت آ گئے ہوں سکے بٹھا دی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری اے اعلیٰ حضرت نے لکھیا ایڈا بڑا عالم ہوئے کیوں جی خالد صاحب اتنا بڑا عالم ہوئے تے وہ اپنی تعریف آپ کرے کہ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا کو رضا کو رضا اپنی تعریف آپ نہیں کی تھی کہ داغ دل بھی نے لکھیا سی ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں اعلیٰ حضرت کا کلام جو دو اقبال بھی سنیا وجد ہی چاہ گیا آکھن لگا واہ واہ انی باری کینی کے رائج کیا ہے امام احمد رضا خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم خدا چاہتا رضا محمد اقبال نے وجد آیا اسی وزن سے اپنے دو شعر لکھ کے نعت خان دے کے رکھیا کہ میری بھی حاضری لوا احمد رضا دے نالا نعت خان نے پڑھیا تعجب کی جا ہے کہ فردوس سے عالم حیران کی دیگا لے بھی جنت بنائی کہیں تعجب کی جا ہے کہ فردوس سے عالم بنائے خدا اور بسائے محمد ارے تماشا تو دیکھو جہنم کی آتش جلائے خدا اور بجھائے محمد تماشا تو دیکھو جہنم کی آتش جلائے خدا اور بجھائے قیامت دن ہونا میرے نبی پاک فرمایا کہ جس وقت میری امت پل صراط تو گزرے گی نا میرا سچا عاشق میرا غلام تھلو جہنم دی آگ پکار کیا کہ گی اور نبی دے نوکرہ جلدی ٹاپ کیوں بھائی جہنم دی آگ پکار کیا کہ گی تیری ٹھنڈک نال میری آگ ٹھنڈی ہو
لہذا جلدی جا جبریل بھی سرکار دی بارگاہ چرچ کر دین آقا کریم نو معراج دی رات یا رسول اللہ تسی اتھے چل دیو جتھے کوئی نہیں جا سکتا بس رب دی بارگاہ چ منظوری لے کے آیا جے آقا فرمایا منگ کی منگنا ہے جبریل آکھن لگا کہ قیامت دا دن ہوے بس میرا 600 پارے ایک کھولا سورج طلوع ہو کے غروب ہو سکتا ہے اودی ایک درد میرے پر نو دور نہیں کر سکتی ایڈے بڑے میرے پر میں چاہنا قیامت دا دن ہوے ہر کسی پن سراب تو گزرنا ہے جدو تواڈے غلام گزرن نا میں اپنے پر کھول کے جہنم نو کڈ لواں تواڈا نوکر میری کان تے پیر رکھ کے ضرور پڑ دا جنت داخل ہو جبریل امین اس خواہش دا اظہار کردا ہے ہن کوئی بندہ دسے کتے گئی ہیں رشتہ داریاں یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنی کوئی رشتہ نہیں اقبال ادا جب میں تاریکی یہ منزل سے گھبراتا ہوں تو ان کی آواز آتی ہے کہ میں اتھے سارے رشتے قبر تے مٹی پان تک خدا دی قسم ہے پتر نو کنڈا چبے تے ماں تکلیف محسوس کردی کوئی دسے پتر مر گیا تے ماں وی نال مر گئی پتر ماں نال پیار کردا کوئی دسے ماں مر گئی پتر وی نال مر گیا یار یاری دا دعویٰ کردا اطلاع ہوندی تیرا دوست فوت ہو گیا پہلے پتا دبنا کرو ایڈی بے وفا دی باپ مربے چھڑ کے گیا تے پتر کی کردا ہے اس مربے وچ 6 فٹ جگہ نہیں دیندا پیو نوں آدھا قبرستان ہی پتا کرنا جڑے مربے چھڑ کے گیا میں اوتھے تدفین نہیں ہوں اتنی بے وفا دنیا کہ تیریاں بیٹیاں تیری ماں تیریاں بہناں بہناں تے گھر تڑپن گیا تیری بیوی گھر تڑپھا دی تیرا یار مٹی پا کے پلٹ جائے گا تیرا بھرا مٹی پا کے ٹر جائے گا ویر ٹر گیا میری کنڈ ننگی ہو گئی پر مٹی پا کے پلٹ جائے گا گھر پہ کھڑی نے آکھیا نا میرے نبی نے فرمایا جتنے رشتے نہیں مٹی پان تک یاد رکھی قبر اگر کوئی رشتہ محمد کا رشتہ جڑا قبر آقا کریم نے فرمایا میرا رشتہ جیڑا قبر وچ نال جائے گا پتا چلیا اور پھر یاد رکھی قبر وچ بھی تین سوال مر رب کا تیرا رب کون ماں دین کا تیرا دین کی میرے نبی کی زیارت ہوئے گی میرے نبی کی زیارت ہوئے گی پوچھیا جائے گا اس ہستی دے بارے دنیا وچ کی آکھیا میرے نبی دی زیارت کروائی جائے گی پوچھیا جائے گا کی آکھیا اس ہستی دے بارے دسنا پوے گا کہ میں کی آکھیا کوئی آکھے گا میں میلاد تو منع کردا سا میں آدا سا اذان نال درود نہ پڑھیا کر میں جنازے تو بعد دعاواں ڈکیاں لیکن میں تے سوچیا جدو میرے کولو پوچھیا جائے گا میں آکھاں گا یا رسول اللہ اے سرگو دے دیو سنیاں نو پوچھ لو میں تے گلی گلی کریا کریا کوئی رٹ لائی کوئی دس دیتا کہ نا رشتے ضروری نے اے لکھ اے لوہے محبت محبت ہن نیک وی ماوا حکومت ملی ہے کسی کو کہیں سے خزانہ ملا ہے خدا کی قسم اور سنیو خدا کی قسم اپنی قسمت کو دیکھو ہمیں پنج تن کا گھرانہ